सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے تین موقعوں پر جھوٹ بولنا جائز ہے تو آئیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت سفیان بن ابی حسین رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث نقل کرتے ہیں کہ جھوٹ صرف تین موقع پر بولا جا سکتا ہے نمبر ایک لڑائی میں کہ لڑائی ہے ہی دھوکے کی چیز نمبر دو آدمیوں میں صلح کرانے کے لیے جھوٹ بول سکتے ہیں نمبر تین شوہر اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات کے لیے جھوٹ بول سکتا ہے ناظرین یہ اسلامی معلومات کا چینل ہے اس کو سبسکرائب کر کے اچھے اچھے اسلامی ویڈیوز دیکھیے جزاکم اللہ خیرن کثیرا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرن کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ